अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफ़ीज़ ख़ान और टुडे विद हफ़ीज़ ख़ान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज हम बात करेंगे क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की दूसरी शादी के बाद कि उनके हालात ज़िंदगी क्या रहे और फिर उनकी अलहदगी कैसे हुई अपनी बीवी के साथ, कि जिसने उनके साथ बड़ी ख्वाहिश के साथ और अपने ख़ानदान को फोर्स करके ये शादी की थी। वो ये कि क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की शादी के बाद वो उनके घर में मुंतकिल हो गई, जो बम्बे में एक खूबसूरत जगह पे उनका घर था। तो उन्होंने घर को अपनी मर्ज़ी से खूब सजाया और उसको इतना आरामदेह बनाया कि क़ायद आज़म जैसा मसरूफ़ आदमी भी उसमें अपना इत्मीनान और अपनी सहूलत से रह सकें। और उन्होंने एक एक चीज़ को सजाया, पूरे घर को सजाया। और उनका बहुत आला ज़ौक़ था। उनके कपड़े जो थे बम्बई की सबसे एक बड़े जो टेलरिंग कंपनी थी, जो जिसमें गैर मुल्की वहाँ टेलर मास्टर्स हुआ करते थे, वहाँ से उनके लिबास तैयार होते थे। और इससे आप उनके नफीस ज़ौक़ का और उनकी ज़ियानत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसके अगले साल ही उनके यहाँ एक बेटी पैदा हुई 15 अगस्त 1919 को, और उनका नाम था डीना। तो ये दोनों को बड़ी महबूब बच्ची थी, बहुत प्यारी बच्ची थी। लेकिन इस दौरान ऐसा हुआ कि कुछ ऐसे वाक़यात दरमियान में होते रहे कि उसमें एक वाक़या ऐसा भी है कि जहाँ भी क़ायद आज़म जाते और उनके साथ उनकी मिसेस भी हुआ करती थी। तो बम्बई के जो गवर्नर थे लॉर्ड वेलिंगटन, उनके यहाँ एक खाने की दावत थी और वहाँ बम्बई के शुरफा को भी बुलाया जाता था, जिनमें चूँकि क़ायद आज़म का नाम बड़ा था वकालत के एतबार से और उनकी सियासत के एतबार से, तो उन्हें वहाँ दावत दी गई जो अपनी बेगम के साथ जाया करते थे। तो एक तकरीब में जब वो खाने की मेज़ पर बैठे थे, तो जो मिसेस जिन्ना थी, क़ायद आज़म की मिसेस, तो उनका जो गले का लिबास था, गले से वो लेडी वेलिंगटन को पसंद ना आ रहा था। तो उन्होंने ये किया कि बजाय उनको कुछ कहने के, उन्होंने अपने मुलाजिम से कहा कि एक शाल लाओ और मिसेस जिन्ना को शायद सर्दी लग रही है तो उन पर ये शाल डाल दो। तो इस बात को क़ायद आज़म ने बहुत महसूस किया। उन्होंने कहा कि अगर मेरी बेगम को सर्दी लग रही थी तो उन्हें शाल मांगनी चाहिए थी, कि ना कि आप अपने तौर पर ये शाल उन्हें देते। तो उस पर उठ खड़े हुए और दोनों मियाँ बीवी उस तकरीब से चले आए और फिर उन्होंने लॉर्ड वेलिंगटन के होते हुए उनके यहाँ किसी तकरीब में शिरकत ना की। इसी तरह का एक और खाना था जो उस वक्त वायसराय थे चेम्सफोर्ड दिल्ली में, और क़ायद आज़म वहाँ गए होते अपने एक पेशावराना मसरूफ़ियत के सिलसिले में, तो उनकी मिसेस भी साथ थी। जब वो वहाँ पर बैठे हुए थे तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो वायसराय हिंद और उनकी जो बेगम थी वो आए। तो हो ये रहा था कि जो मेहमान बैठे हुए थे उनको बारी बारी वो उठते और फिर वो जाकर उनसे उनकी बेगम भी और वो मेहमान भी जाते और मेज़बान जो वायसराय था उससे वो मुसाफा करते, और फिर उनकी जो बेगम थी उनके सामने वो सर झुकाते, गर्दन को झुकाते और फिर वापस चले आते। जब मोहम्मद अली जिन्ना साहब की बारी आई और उनकी मिसेस भी साथ थी, तो जब मिसेस जिन्ना उनके रूबरू हुई लेडी चेम्सफोर्ड के, तो उन्होंने उनके साथ गर्दन झुकाने की बजाय उन्होंने उसको खालिसतन हिंदुस्तानी अंदाज में आदाब कहा। तो इस पर वो खासे नाराज़ हुए, क्योंकि उन्होंने उस वक्त उसका इजहार नहीं किया। लेकिन जब वो खाने की टेबल पर बैठे और गुफ्तगू चली तो उन्होंने कहा कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, कि जो आदाब थे यहाँ के वायसराय के घर के, जिसे आप ऐवान वायसराय भी कह सकते हैं, उनको मलूज़ रखना चाहिए था। उन्होंने कहा कि आप इस वक्त हिंदुस्तान में हैं और मैं एक हिंदुस्तानी हूँ और मुझे यहाँ के जो आदाब हैं उन्हें मलूज़ रखना था। तो वो बिल्कुल, अब कहते हैं कि वो मुंह पर बात कर देने वाली, किसी से न डरने न दबने न झुकने वाली खातून थी, और वो अपनी मर्ज़ी से पेश आती थी। इसी तरह का एक और वाक़या है कि जो एक और वायसराय आए इंडिया में, वो लॉर्ड रेडिंग, तो उनके यहाँ फिर एक ज़ियाफ़त थी, खाने की तकरीब थी। ये वहाँ मदऊ थे क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और उनकी बेगम भी। ये जब वहाँ पहुँचे और गुफ्तगू हो रही थी तो उन्होंने ऑफ़र की वायसराय ने क़ायद आज़म को कि हम आपको सर का खिताब देते हैं। तो क़ायद आज़म ने कहा कि मैं सर एम.ए. जिन्ना कहलवाने की बजाय मैं मिस्टर एम.ए. जिन्ना कहलवाना ज़्यादा पसंद करूँगा। तो उसके कुछ देर बाद जो उनकी बेगम थी, जो लेडी रेडिंग थी, तो उन्होंने कहा उनकी मिसेस जिन्ना से कि आप ये पसंद नहीं करती कि आपको लेडी जिन्ना कहा जाए? तो उन्होंने कहा कि हरगिज़ नहीं, और मैं ये सोच रही थी कि अगर जो मेरे शौहर हैं मिस्टर जिन्ना, अगर वो सर का खिताब कबूल करते हैं
تو شاید میں ان سے علیحدگی اختیار کر لوں۔ یہ ایک بڑی، جسے آپ کہتے ہیں کہ بڑی سخت سٹیٹمنٹ تھی وائسرائے کی بیگم کے ساتھ کہنا، لیکن انہوں نے کہہ دیا۔ اور پھر جب وہ کھانے کی میز پر بیٹھے تھے تو وہاں پر ایک پھر گفتگو کا سلسلہ چلا، جہاں وہ وائسرائے ہند تھے لارڈ ریڈنگ، وہ کہنے لگے کہ میں جرمنی میں رہا، اور جہاں وہ جنگ سے پہلے، جنگ عظیم سے پہلے، اور وہاں پر وہ اپنے حالات سنانے لگے۔ تو انہوں نے کہا کہ میری بڑی خواہش ہے کہ میں دوبارہ سے جرمنی جاؤں، لیکن میں وہاں جا نہیں سکتا کیونکہ وہ لوگ ہم لوگوں سے نفرت کرتے ہیں۔ تو اس پر جو مسز جناح تھیں، رتی بائی، تو انہوں نے برجستہ کہا تو پھر آپ ہندوستان کیسے آ گئے؟ ان کا مفہوم یہ تھا کہ ہندوستان کے لوگ بھی آپ سے اتنی نفرت کرتے ہیں، تو پھر آپ ہندوستان کیسے آ گئے؟ یہ باتیں ان کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن ہوا کیا کہ وہ ایک نوجوان لڑکی تھیں جن کی عمر 18-19 برس، وہ سارا دن گھر میں انتظار کرتیں کہ ان کے شوہر جو اس وقت کے مصروف ترین وکیل تھے وہ آئیں گے شام کو۔ وہ شام کو آتے تو وہ ان کو دن بھر کا احوال سناتے، اور وہ ان احوال کو بھی سنتی، ان کو مشورے بھی دیتی۔ لیکن اس دوران کیا ہوتا کہ قائد اعظم سے کوئی ملنے والے لوگ آ جاتے، ان کے ساتھ بیٹھ جاتے، اور پھر جو ان کی خواہش ہوتی تھی کہ وہ کہیں باہر گھومنے جائیں، مل بیٹھیں، کوئی بات چیت کریں، تو وہ نہیں کر سکتی تھی۔ تو قائد اعظم اپنی مصروفیت کے سبب جو انہیں اپنی اس قدر ذہین بیگم کو وقت دینا چاہیے تھا، وہ وقت نہیں دے پا رہے تھے۔ اس دوران یہ ہوا کہ قائد اعظم محمد علی جناح اپنی ایک مصروفیت کے سلسلے میں دلی گئے۔ مسز جناح بھی حسب معمول ان کے ساتھ تھیں، لیکن جب وہ واپس وہاں سے آئے تو ریلوے اسٹیشن سے مسز جناح وہ سیدھی تاج ہوٹل چلی گئیں، اور مسٹر جناح اپنے گھر چلے گئے۔ یہاں سے ان کے درمیان میں آغاز ہوا تنازعات کا، اور اگلے چند برس تک وہ وہاں رہیں تاج ہوٹل میں۔ لیکن یہ کبھی نہیں ہوا کہ یہ جو ایک عارضی علیحدگی سمجھی جا رہی تھی، کہ اس کے باوجود بھی وہ ایک دوسرے کی خیر خیریت بھی معلوم کرتے تھے، احوال بھی ہوتا تھا، لیکن وہ ان کا قیام علیحدہ علیحدہ ہوتا چلا گیا۔ اور جو بیٹی تھی ان کی، وہ رہی قائد اعظم محمد علی جناح کے پاس۔ تو اس دوران ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگلا ایک پیریڈ گزرا 7-8 سال کا علیحدگی میں۔ اس دوران قائد اعظم محمد علی جناح انگلستان گئے، حسب معمول وہ جایا کرتے تھے وہاں پر۔ تو ان کی جو خوش دامن تھیں، جو ان کی مسز جناح کی والدہ، تو وہ بھی اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر چلی گئی انگلستان، کہ ہو سکتا ہے کہ وہاں ان کی ملاقات کوئی ہو، آمنے سامنے آئیں تو پھر سے ان کی بیٹی کا گھر آباد ہو جائے۔ لیکن ہوا کیا، جس بحری جہاز میں قائد اعظم محمد علی جناح انگلستان جا رہے تھے، تو اس جہاز میں ان کے ایک ذاتی دوست دیوان چمن لال بھی موجود تھے۔ دیوان چمن لال ان کے ساتھ انگلستان تک گئے۔ انگلستان میں جہاز سے اترنے کے بعد قائد اعظم چلے گئے آئرلینڈ، اور دیوان چمن لال چلے گئے پیرس میں۔ پیرس میں انہیں پتہ چلا دیوان چمن لال کو کہ مسز جناح پیرس میں ہیں، اور وہ ایک ہسپتال میں داخل ہیں جہاں ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے۔ انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کو آئرلینڈ میں ٹیلی گرام بھیجا کہ آپ فوراً پیرس پہنچ جائیں۔ قائد اعظم وہاں سے پیرس پہنچے، ہاسپٹل گئے جہاں وہ بے ہوشی میں تھیں، اور ان کی حالت بہت ہی کریٹیکل تھی، ان کی مسز رتی جناح کی۔ وہ ان کے پاؤں کی طرف ساری رات بیٹھے رہے، لیکن ان کو ہوش نہیں آیا۔ اور کچھ روایت یہ بھی ہیں کہ جب انہیں ہوش آیا اور انہیں احساس ہوا کہ قائد اعظم محمد علی جناح ان کے کمرے میں موجود ہیں، تو انہوں نے اظہار کیا کہ اس وقت انہیں وہاں نہیں ہونا چاہیے۔ قائد اعظم اگلی صبح انہوں نے یہ کہا کہ یہاں جو ٹریٹمنٹ ہے اس کو چینج کیا جائے، اور پھر انہوں نے ایک اور ڈاکٹر سے کنسلٹیشن کی، اس کا بندوبست کیا، اور پھر وہ واپس چلے آئے۔ اور بعد میں انہیں پتہ چلا کہ ان کی صحت کچھ بہتر ہوئی، اور وہ بمبئی واپس آ چکی ہیں، رتن بائی ان کی مسز۔ ابھی پھر وہی سے حالات تھے اور وہی علیحدگی تھی۔ صورتحال یہ تھی کہ قائد اعظم کی مصروفیت کے سبب وہ جو ایک توقعات تھیں ان کی مسز رتی بائی کو کہ انہیں پورا وقت دیا کریں گے، وہ وقت نہیں دے پا رہے تھے۔ تو وہ توقعات ٹوٹیں، تو پھر ان کے درمیان دوبارہ جڑنے کا کوئی سلسلہ نہ ہو سکا۔ 1928 میں کہ جب ان کی شادی کو ابھی صرف 10 سال ہوئے تھے،
اور 10 سال کا زیادہ تر عرصہ ان کا علیحدگی میں گزرا تھا، اور قائد اعظم اس وقت دلی آئے ہوئے تھے۔ انہیں ٹیلی گرام ملی کہ ان کی مسز بہت بیمار ہیں بمبئی میں پھر سے۔ وہ بمبئی پہنچے، لیکن ان کے پہنچنے سے پہلے ان کا انتقال ہو چکا تھا۔ قائد اعظم کے لیے یہ ایک بہت بڑا جذباتی صدمہ تھا۔ انہیں اپنی بیوی سے بے پناہ محبت تھی، لیکن انہوں نے وہ جو ایک جد و جہد کر رہے تھے اپنی ذاتی زندگی میں، سیاسی زندگی میں، ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے، تو وہ اس کا یہ سبب تھا کہ ان کا گھر جو قائم نہ رہا، تو اسی کا سبب تھا کہ ان کا گھر ٹوٹ گیا۔ وہ کافی دیر تک اپنی مسز کی لاش کے سرانے کھڑے رہے، اور وہ ایک زندگی سے بھرپور جو لڑکی تھیں وہ اس وقت ایک مردہ حالت میں ان کے سامنے موجود تھیں۔ وہ ان کے جنازے کے ساتھ آرام باغ قبرستان تک گئے، اور جب انہیں قبرستان میں لحد میں اتار دیا گیا تو قائد اعظم جیسے مضبوط شخص سے بھی یہ جذباتی صدمہ برداشت نہ ہو سکا، اور وہ گردن جھکا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دیے۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ایپیسوڈ، جس میں ہم نے آپ کو قائد اعظم محمد علی جناح کے دوسری شادی کے واقعات تھے کہ جن کے بارے میں بہت زیادہ آپ نے دیکھا ہوگا اور سنا بھی ہوگا کہ بہت زیادہ اس میں بدگمانیاں پیدا کی گئی تھی تاریخ کے صفحات میں۔ ہم نے ان کو ایک مستند طور پر دیکھنے کی کوشش کی۔ اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو، خدا حافظ۔